नहीं, आप तशरीफ़ रखिए। मैंने लहजा नरम कर लिया। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुझे देख रही थी और यूं लग रहा था जैसे वो मेरे अंदर उतरना चाहती हो। ये लड़की आम लड़कियों से अलग लग रही थी। अब जब आपने इतनी इजाज़त दे दी है तो कुछ आगे बात हो जाए, उसने कहा। जी फरमाइए, मैंने कहा। आपका नाम क्या है? अहमद असदी। ईरानी है? उसने पूछा। नहीं, मैंने कहा। आपके नकूश में ईरान झलकता है, इसने कहा, और मेरे दिल पर एक चरखा सा पहली बार गुजरा। किसी ने इंकशाफ किया था पहली बार कि मेरे नकूश में ज़मुर्द जहाँ है, वो जिसने अपने लिए मुझे ठुकरा दिया। लेकिन इसके साथ ही एक और एहसास भी हुआ था। माँ की याद के दरवाजे खटखटाए थे। इसका मतलब है कि दिल खुशी या दुख के एहसास से मगमूम हो रहा था। दिमाग देर से ये एहसास कबूल करता है। दोहरी कैफियत हो गई थी। एक तरफ ज़मुर्द जहाँ की याद उभर रही थी, वहीं इस इंकशाफ ने मुतजस्सिस किया। लेकिन ये हकीकत का वक़्त नहीं था। आप बहुत खामोश तबा है, उसने कहा। नहीं, आपसे गुफ्तगू के लिए मौजू तलाश कर रहा हूँ, मैंने कहा। यहाँ इस शहर में किस मकसद के लिए आए हैं? सयाहत के लिए, मैंने कहा। अपने मुल्क में क्या करते हैं? कुछ नहीं। कुछ तो करते होंगे, वो मुस्कुराई। मैं यूरोप तालीम हासिल करने आया था। ओ ऐसी तालीम, उसने कहा। हाँ, मैंने कहा। मैं भी तालीम हासिल कर रही थी, नफ्सियात की तालबा रही हूँ। अब वतन वापस जा रही हूँ। आपका वतन कौन सा है, मैंने पूछा। मुतनाज़िया है, उसने कहा। क्या मतलब? नस्ली तौर पर कुर्द हूँ, काज़किस्तान के कस्बे फैज़ाबाद की रहने वाली हूँ, इसने जवाब दिया, और दिमाग को फिर कई झटके लगे। मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया। वतन वापस जा रही हैं? हाँ, उसने कहा। कब? मैंने कहा। बस चंद दिनों में। मैं आपको अपने वतन की सियाहत की दावत देती हूँ। बहुत खूबसूरत मुल्क है, और रोज़ा इमाम की ज़ियारत करें। जामी के शहर तुरबत जाम से गुजरें। हर खित्ता अपनी मिसाल आप है। आपने ईरान देखा है? हाँ, मैंने गहरी सांस लेकर कहा। तफसील से, उसने पूछा। नहीं, मैंने कहा। ईरान को गहरी निगाह से देखिए, इसके ज़र्रे ज़र्रे में हुस्न पिन्हा नज़र आएगा। आपको अपना वतन बहुत पसंद है, मैंने कहा। हमारा वतन? वो हैरत भरे लहजे में बोली और खामोश हो गई। एक बात का जवाब दीजिए, मैंने पूछा। जी, वो संभल गई। आप मेरे पास क्यों आई हैं? मेरे इस सवाल पर वो मुस्कुराई, फिर बोली। इसे मेरी कमज़ोरी कह लें। कैसे? मैंने कहा। इंसान खुद कुछ नहीं होता, अपना मायार ज़रूर बना लेता है। मुझे आज नहीं, बचपन से ही एक आदत है, यानी मर्ज़ है। मुनफरिद खुराक और मुनफरिद लोग मेरी कमज़ोरी हैं। आप यकीन करें, ज़िंदगी में सिर्फ़ 3 दोस्त बनाए हैं। एक प्रोफेसर करीमन सुलहरी, दूसरी बरतानिया की जोनाक बर्क, मेरी तीसरी दोस्त एक कोहे पैमा की बेटी है जो अपने बाप के साथ एक मुहिम में हलाक हो गई। ये तीनों मेरे दोस्त थे। करीमन सुलहरी यूनिवर्सिटी पढ़ाते हैं और ज़ाती तौर पर साइंस की एक पेचीदा और अनोखी थ्योरी पर काम कर रहे थे। आपको हंसी आएगी कि इनकी थ्योरी क्या थी। मसलन, मैंने दिलचस्पी से पूछा। इनका कहना था कि बढ़ती हुई आबादी के मसले को हल किया जा सकता है, वो इस तरह के इंसान मुख्तसर कर दिया जाए। इसके इन अल्फाज ने मुझे फिर एक झटका दिया था। मुख्तसर कर दिया जाए? मेरे अंदर से सहरज़दा आवाज़ निकली। हाँ, इसके फ़वाइद पर उन्होंने एक मकाला लिखा और इसका खूब मजाक उड़ाया गया था। हालांकि वो एक फ़िक्री मकाला था। क्या था? मैंने पूछा। इनका कहना था कि सदियों पहले कद-ओ-कामत बहुत ज़्यादा था, लेकिन इस वक्त आबादी इतनी नहीं थी। इसके बाद इंसानी कामत कम होने लगी, और अब अगर मसाइल को काबू में करना है तो दुनिया भर में इंसानी कामत इस कदर मुख्तसर कर दी जाए कि ना रिहाइश का मसला रहे, ना खुराक का। गेहूं के चंद दाने, चावल की एक बाली इंसानी शिकम पूरी करे। इस तरह खुराक की किल्लत कम हो जाएगी। मकानात छोटे छोटे होंगे तो ज़मीन की किल्लत ख़त्म हो जाएगी। एक ख़ानदान अपने घर के अहाते में इतना अनाज उगा सकेगा कि पूरे ख़ानदान की कफ़ालत हो जाएगी। इस अमल के लिए इनका क्या नज़रिया था? मैंने पूछा। ये कि अद्वियात के ज़रिए इंसानी हार्मोन्स कम कर दिया जाएँ। उन्होंने फार्मूले पर काम किया था? मैंने पूछा। हाँ, कर रहे थे। फिर क्या हुआ? इस मुकाले का मजाक उड़ाया गया। अखबारात ने कार्टून छापे और वो नाराज़ होकर यूनिवर्सिटी छोड़कर चले गए। कहाँ गए? मैंने पूछा। खुदा जाने, उसने कहा। तुम इनकी दोस्त थी, तुम्हें नहीं मालूम? ऐसे बददिल हुए थे कि फिर किसी से न मिले। कोई पता नहीं है उनका? मैंने पूछा। कभी पता न चल सका। कहाँ के रहने वाले थे? मशरिकी बईद के किसी मुल्क के, गालबन पद्रियाना के किसी इलाके के। उन्होंने कभी किसी को नहीं बताया। ओह, मैंने आहिस्ता से कहा। मगर बात हो रही थी तुम तक आने की। हाँ, मैंने संभल कर कहा। मुमकिन है तुमने खुद पर गौर न किया हो। मुमकिन है ज़्यादा गौर करके अपना मायार बनाया हो मेरी तरह। मैं सिर्फ मुनफरिद और नफीस लोगों से मिल सकती हूँ, वही मेरे मन को भाते हैं। और कभी कभी कुछ दोस्त इस तरह मिल जाते हैं कि हैरत होती है। क्या मतलब? मैंने पूछा। मतलब बहुत गहरा है।
اگر تم نے میری دوستی قبول کی تو وہ بتاؤں گی، اس نے آہستہ سے کہا۔ میں سوچ میں ڈوب گیا۔ کریمن سلیری کے فارمولے کے بارے میں سن کر میرے ذہن میں لاکھوں تصورات جاگ اٹھے تھے۔ یہ فارمولہ میرے مطلب کا تھا، لیکن ایک اجنبی لڑکی سے بزید ہو جانا بھی ممکن نہ تھا۔ اس کے لیے اس کی دوستی قبول کرنا ضروری تھا، اور وہ گہری نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ تم ماہر نفسیات ہو، میرے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ میں نے کہا۔ ماہر نہ کہو، ابھی تو میں طالب علمی کے دور سے نکلی ہوں۔ کچھ تو حاصل کیا ہوگا؟ میں نے کہا۔ ہاں کیوں نہیں، لیکن اس لیے دوسری ملاقات ضروری ہے، اس نے کہا۔ ٹھیک ہے، اس کا تعین تم پر منحصر ہے، لیکن ایک بات بتاؤ، دو اجنبی ملاقات کے وقت ایک دوسرے کی اس قدر کھوج کیوں کرتے ہیں؟ انسانی فطرت اور کوئی فطرت سے الگ ہونے کا دعویٰ بھی نہیں کر سکتا۔ تنجینہ اولایا واقعی منفرد تھی، میری سوچوں سے الگ۔ حاکف قدام نے بتایا تھا کہ اناش پر اسرار علوم کی ریسرچ اسکالر ہے، لیکن میں نے اس کے اندر کوئی انفرادیت نہیں پائی۔ وہ عورت تھی، خود پر نازاں اور مغرور، مجھے فتح کرنے کا دعویٰ کرنے والی۔ پھر دوسری عورت نے مجھے عجیب مذاق کا نشانہ بنایا تھا، لیکن تنجینہ۔ رات کو میں اپنے کمرے کے بستر پر لیٹا دیر تک اس کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ بات آگے بڑھ رہی ہے، اپنے خول میں بند رہ کر کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا کو سمجھنا ہے تو اس کے اندر داخل ہونا ہوگا۔ واقعی میرا مزاج عام انسانوں سے مختلف ہے۔ جب تک اس میں نمایاں تبدیلی نہ پیدا کی جائے کچھ نہ ہو سکے گا۔ ہلکا احباب ضروری ہے۔ اب یہ عام حالات میں ملنے والی لڑکی جس سے مجھے کریمن سلیری کے بارے میں علم ہوا، اور سلیری کا منصوبہ میرے منصوبے سے بالکل مختلف تھا، لیکن فکری انداز یکساں تھا۔ اگر سلیری مل جائے تو یہ لڑکی اس کی تلاش میں مدد دے سکتی ہے۔ وہ کون سا کام ہے جو مجھ سے لے سکتی ہے؟ اگر میں اس کا کام کروں تو پھر اسے اس کام کے لیے مجبور کر سکتا ہوں۔ چنانچہ دوسرے دن میں نے اس کا پرجوش استقبال کیا۔ وہ ایک خوشگوار حیرت کے ساتھ اندر آئی۔ آج تمہارا رویہ پہلے سے بہتر ہے، اس نے کہا۔ کل اس میں کوئی خرابی تھی؟ میں نے پوچھا۔ سرد مہری تھی۔ اس کے لیے تمہیں میرا نفسیاتی تجزیہ کرنا ہوگا۔ آمادہ ہو؟ ہاں۔ اپنے بارے میں مختصر بتاؤ۔ وطن کے بارے میں بتا چکا ہوں۔ ماں باپ کے درمیان اختلاف ہوا، اور باپ نے میرے بچپن میں میری ماں سے علیحدگی اختیار کر لی۔ اس نے مجھے ماں سے دور کرنے کے لیے یورپ میں چھوڑ دیا۔ میرے اور اس کے درمیان بہت معمولی روابط رہے۔ ماں کے بارے میں مجھے بتایا گیا کہ وہ مر چکی ہے۔ پھر باپ مر گیا اور مجھے دوسروں سے علم ہوا کہ ماں زندہ ہے۔ ماں کو تلاش کرتے اس تک پہنچا تو وہ مجھے بھول چکی تھی۔ اس نے مجھے وہ محبت نہ دی جس کی طلب میں اس تک گیا تھا۔ میں اس سے بھی بدل ہو گیا، اور اب اس دنیا میں تنہا ہوں۔ او مائی گاڈ، وہ آہستہ سے بولی۔ پھر کہنے لگی، مالی وسائل کیا ہیں؟ باپ کا ترکہ بہت ہے، میں نے جواب دیا۔ دوسرے عزیزوں سے ملاقات ہے؟ اس نے پوچھا۔ کوئی عزیز نہیں، میں نے کہا، اور اس نے خاموشی اختیار کر لی۔ پھر مسکرا کر بولی، میں کہہ چکی ہوں کہ ابھی مبتدی ہوں، کہ احمقانہ بات کہہ جاؤں تو برا ماننا نہ مذاق اڑانا۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا، اور وہ میری آنکھوں میں جھانکتی رہی۔ اس طرح براہ راست میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ پھر اس نے کہا، اب مجھے تم سے کوئی شکوہ نہیں۔ تمہارے کل کے رویے کی وجہ میری سمجھ میں آ گئی ہے کہ تم تند مزاج ہو، اپنے گرد خود ساختہ حصار قائم کر لیا ہے، اور اسے معیار زندگی بنا لیا ہے۔ دوسرے سے کبھی متاثر نہیں ہوتے، یا اگر کبھی ہوتے ہو تو اسے اپنے مزاج کے مطابق چاہتے ہو۔ اس طرح الگ تھلگ رہنے کا مزاج نہیں تو اور کیا ہے؟ تصدیق یا تردید کرو گے؟ ٹھیک تجزیہ ہے، میں نے کہا۔ کسی منزل کا تعین کیا؟ ہاں، میں نے کہا۔ اس خیال میں بھی شدت ہوگی؟ پتہ نہیں، اس کے بارے میں کچھ بتاؤ گے؟ ایک نظریہ یہ ہے کہ جس پر کام کرنا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ تھوڑی سی تفصیل؟ اس نے کہا۔ انسان کیا ہے؟ دنیا کا سب سے مشکل سوال ہے، اور تمہارے مزاج سے بالکل سوٹ نہیں کرتا۔ کیوں؟ میں نے کہا۔ انسان سے دور رہ کر انسان کے بارے میں جاننا چاہتے ہو؟ کیا کرنا چاہیے؟ اپنا مزاج بدل لو، اپنے پازیٹیو کا نیگیٹو بن جاؤ، خود میں اتنی نمایاں تبدیلی پیدا کرو کہ اپنی نفی بن جاؤ۔ منزل ملے گی؟ میں نے پوچھا۔ شاید، اس نے کہا، اور میں گہری سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ خود ہی بولی، اور میں اس کے لیے تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں۔ وقت ہے تمہارے پاس؟ میں نے پوچھا۔ ہاں ہے۔ مجھے کیچ کرو گی؟ ہاں، اس نے کہا۔ کیوں؟ میں نے کہا۔ اس لیے کہ اتفاق سے تمہیں دیکھ کر جو کام میرے ذہن میں آیا تھا وہی تمہاری تربیت کا آغاز ہے۔ کیا مطلب؟ میں نے پوچھا۔ ابھی نہیں بتاؤں گی، اس کے لیے وقت درکار ہے۔ وقت نہیں ہے میرے پاس، میں نے کہا۔
یہ اس اعتراف کی نفی ہے جو تم نے ابھی کیا ہے۔ کسی کے حالات کچھ اور ہوں اور تمہاری مرضی پر نہ چل سکے تو تمہیں اس پر غصہ نہیں آنا چاہیے بلکہ اسے تعاون کرنا چاہیے۔ میری مٹھیاں بھیج گئیں اور چہرے پر سرخی آ گئی۔ وہ مجھے مسکراتی نظروں سے دیکھ کر بولی، نہیں اپنی مٹھیاں کھول دو یا پھر مجھ سے کہو کہ میں کمرے سے باہر نکل جاؤں۔ مجھے پانی پلاؤ، میں نے کہا۔ پھر میں نے تنجینہ الایا کو قبول کر لیا۔ وہ عام لڑکی نہیں تھی، بہت گہری، بہت زیرک تھی۔ دیکھنا، اس نے مجھے ایک البم دکھائی، اس میں بہت سی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ وہ بولی، یہ میرے والد صاحب شمعون الایا ہیں۔ 14 سال تک کردوں کے لیے ان کے مخالفین سے گوریلا جنگ کرتے رہے، لیکن یہ صدیوں کی جد و جہد ہے۔ اپنے بعد انہوں نے تاج اپنے بیٹوں کے سر پر سجانے چاہے، لیکن وہ اس کے اہل نہ تھے اور وطن سے باہر نکل آئے۔ شمعون الایا آج تک اس کے لیے افسردہ ہیں۔ دیکھو، یہ میرے دونوں بھائی ہیں، اس نے صفحہ الٹ دیا، اور یہ میری ماں جویریہ الایا ہے اور یہ میرے دادا۔ لیکن تم لوگ کیا ایران میں رہتے ہو؟ ہاں، اس نے کہا، امن و سکون کے ساتھ۔ ہاں، کیوں؟ اس نے پوچھا۔ کیا حکومت ایران شمعون الایا کے بارے میں کچھ نہیں جانتی؟ نہیں، ہم نے انداز بدل دیا ہے اور فیض آباد میں لوگ اس کی حیثیت سے آگاہ نہیں ہیں۔ پھر تم نے مجھے کیوں بتایا؟ میں نے پوچھا۔ اس لیے کہ تم نے میری دوستی قبول کی ہے، اور جسے قدرت بلند قامت دیتی ہے، جس کی پیشانی پر نور ہوتا ہے، وہ ظرف کی تصویر ہوتا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تم صاحب ظرف ہو اور رازوں کے امین بن سکتے ہو۔ تم نے مجھ پر کچھ زیادہ ہی بھروسہ کر لیا، میں نے کہا۔ ایسا ہی تو ہوا ہے، وہ عجیب سے لہجے میں بولی اور میں مسکرانے لگا۔ اگر میں نے کبھی دھوکہ دے دیا تو؟ میں نے پوچھا۔ اس نے اتفاق ہوگا، جانا بوجھا عمل نہیں۔ خیر چھوڑو ان باتوں کو، اب یہ بتاؤ، میرے ساتھ میرے وطن چلنے کو تیار ہو؟ ہاں، لیکن تم نے ابھی تک مجھے یہ نہیں بتایا کہ وہ کون سے کام ہیں جو میں تمہارے لیے کر سکتا ہوں۔ جب ہم عازم سفر ہوں گے تو راستے میں جہاز میں تمہیں بتاؤں گی، اس نے کہا۔ ٹھیک ہے، مجھے بھی جلدی نہیں ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھنا، اگر وہ سب کچھ میرے معیار کے مطابق نہ ہوا تو میں اس کے انجام دہی کا وعدہ نہیں کرتا۔ مجھے منظور ہے، اس نے کہا۔ اس سے گفتگو ختم ہو گئی، لیکن ایران میرے دل میں دھڑکنے لگا۔ اس وقت میرے جنون کا دور تھا جب زمرد جہاں کو آگ میں جھونک آیا تھا، لیکن وقت نے مجھے بہت کچھ سمجھایا تھا، اور اب مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ مصلحت زندگی کے سفر کا راستہ ہے اور ہر شخص کو اسی راستے پر چلنا ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں مجھے زمرد جہاں یاد رہی تھی۔ کاش کوئی ایسی صورت نکل آئے کہ میں اسے ان راستوں سے واپس لے آتا۔ کیا ہوا ہوگا؟ انتظامات تنجینہ الایا نے ہی کیے تھے اور ان میں کوئی مشکل بھی نہیں ہوئی تھی۔ جہاز فضا میں سیدھا ہوا تو میں نے اسے کہا، اپنا وعدہ پورا کرو۔ خود تمہارے ذہن میں بھی کوئی اہم خیال ہے؟ وہ مسکرا کر بولی۔ کیا مطلب؟ تمہارے دوست نفسیات دان ہیں، اس سفر کو کرتے ہوئے تمہارے چہرے کا حزن، بدلتے ہوئے رنگ اس بات کے غماز ہیں کہ اس سفر سے تمہارا کوئی ذہنی تعلق ہے، یا پھر تم صرف اس داستان کے لیے متجسس ہو جو میں تمہیں سنانے والی ہوں۔ اس وقت میں نے سوچا کہ میں نے اپنے رجحان کے خلاف تعلیم حاصل کی ہے۔ علم نفسیات انسان کی تلاش میں معاون ہو سکتا ہے، کم از کم اس سے ابتدائی تعاون حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ہاں، ایک جواب ہے، لیکن ابھی اس کا وقت نہیں آیا، میں نے کہا، اور وہ ہنسنے لگی۔ بدلا لے رہے ہو؟ اس نے کہا۔ شاید، میں نے مسکرا کر کہا۔ یہ کچھ تصویریں دیکھو، اس میں مومن کو دیکھو۔ اس نے ایک تصویر میرے سامنے کر دی۔ شاندار چہرے، بڑی بڑی آنکھوں میں چوڑی پیشانی والا ایک شخص تھا جس کے سر پر رکھے ہوئے صافے کا ترا بہت بلند تھا، بڑی پراسرار شخصیت کا مالک تھا۔ یہ کون ہے؟ میں نے کہا۔ حافظ سنجانی، اس نے جواب دیا۔ غلام سنجانی کا اکلوتا بیٹا۔ غلام سنجانی اس وقت کرد گوریلا فوج کا سپہ سالار تھا۔ جب میرے والد شمعون الایا گوریلا جنگ کر رہے تھے اور ان کے دشمن ممالک کی حکومت نے غلام سنجانی کے سر کی بہت بڑی قیمت رکھی تھی، پھر وہ خاموشی سے ایک جنگ میں شہید ہو گیا۔ دونوں حکومتیں آج بھی اس کی تلاش میں سرگردہ ہیں۔ حافظ اس وقت صرف 5 سال کا تھا۔ اس کی ماں روحانہ سنجانی نے اسے پرورش کے لیے بیرون ملک بھجوایا اور اس کے لیے روتے روتے اندھی ہو گئی، لیکن اس کا عزم تھا کہ حافظ سنجانی کو اس وقت بلائے گی جب وہ اپنے باپ کا علم لے کر اپنے وطن کی آزادی کے لیے جنگ کرنے نکل سکے گا، اور اب یہ اس قابل ہو گیا ہے۔ میں نے اس کی داستان میں دلچسپی لیتے ہوئے کہا۔ نہیں، اب حالات بدل گئے ہیں، بہت بدل گئے ہیں۔ اب یہ خاندان حکومت کی پناہ میں ہے۔ ہم سب اس جد و جہد سے دستبردار ہونے کا حلف اٹھا چکے ہیں۔ اب اتنے گروہ سرگرم عمل ہے اور ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور حافظ سنجانی؟ میں نے کہا۔ یہ اس کی ماں روحانہ سنجانی ہے۔ تنجینہ نے ایک اور تصویر میرے سامنے کر دی۔ عمر رسیدہ پروکار عورت کی تصویر تھی۔ میں اسے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھیں بے نور نظر
आ रही थीं। देर तक वो तस्वीर मैंने सामने से न हटाई, फिर एक गहरी सांस लेकर इसे वापस करते हुए कहा, माँ की ये ख्वाहिश पूरी न हो सकी। हाँ अफसोस, वो गमज़दा लहजे में बोली। अब ये अपनी माँ के पास पहुँच चुका है? मैंने पूछा। नहीं, उसने कहा। क्यों? अब क्यों नहीं? इसलिए कि अब ये इस दुनिया में नहीं है, वो आहिस्ता से बोली और मेरा मुंह हैरत से खुल गया। फिर वही झिल्लाहट मेरे जहन में उमड़ आई। वो मुझे मुसलसल जहनी झटके दे रही थी। मैंने चिल्लाई हुई आवाज़ में कहा, तुम ज़रूरत से ज़्यादा हावी होने की कोशिश कर रही हो मुझ पर, बच्चों की तरह मुझे कहानियाँ सुना रही हो। मैंने तुमसे इस काम के बारे में पूछा था जो तुम मुझसे लेना चाहती हो। इस कहानी का तुम्हारे काम से क्या ताल्लुक़ है? मैंने कहा। हाँ, यही कहानी तो इस काम की बुनियाद है, इसने आहिस्ता से कहा। औरत, मैंने जिल्लाहट पर काबू पाकर सोचा, बेशक वो इल्म हासिल कर सकती है, हर वो इल्म जो मर्द हासिल कर सकता है। किसी भी अमल में वो मर्द से कमतर नहीं है, बल्कि वसी मानों में सोचा जाए तो मर्द से ताकतवर, इससे ज़्यादा क़ुव्वत बर्दाश्त रखने वाली, एक दूसरे वजूद को 9 माह तक संभाले रखना और लम्हा लम्हा इसकी हिफाजत करना मर्द के तसव्वुर से भी बाहिर है। बड़े बड़े सरकश पहलवान जी छोड़ जाते हैं, वो ज़हनी तौर पर भी इतनी ताकतवर हो सकती है कि किसी मर्द को अपने इशारों के दायरे में कैद कर सके। जिस तरह हर मर्द आलिम नहीं हो सकता, बल्कि दुनिया की मुख्तलिफ शोबों से इसका ताल्लुक़ हो सकता है, इसी तरह औरत भी मुख्तलिफ ज़हानतों की हामिल हो सकती है। वो मैंने इस लड़की को अपने जहन की गहराइयों में झांकने का मौका नहीं दिया था, लेकिन इसने मुझ पर कारी वार किए थे और नतीजे में मैं इसके साथ सफ़र कर रहा था। शायद इस सफ़र की सबसे बड़ी वजह करीमन सुलहरी का मंसूबा था और अब वो मुझसे खेल रही थी, लेकिन मुझे संभलना था। इसे इसके मंसूबे में कामयाब होने देना ही मेरी कामयाबी का दरवाज़ा था। अगर इसके इज्तनाब से मैं उखड़ गया तो इस वक़्त के ज़ाया होने का अफसोस होगा। वो सोच में डूबी हुई थी। मैंने भी खामोशी इख्तियार कर ली। कुछ देर गुजरी तो वो चौंकी, मुझे देखा और आहिस्ता से बोली, मैंने तो तुम पर गौर ही नहीं किया था। मैंने सर्द नज़रों से इसे देखा। वो नहीं जानती थी कि इन लम्हों की खुदपरस्ती ने इससे क्या छीन लिया है। वो खुलूस, वो सच्चाई जो मैंने इसके लिए अपने दिल में बसाई थी, अब दूसरी शक्ल इख्तियार कर गई थी। मेरे ख़्याल में इंसान को अपने खुलूस में बेख्तियार होना चाहिए। अगर हम सच्चाई को लफ्ज़ी तराश खराश में उलझा दें तो वो बनावट की शक्ल इख्तियार कर लेती है। इस वक्त यही हुआ था। इसकी एहतियात ने इसका किरदार मशकूक कर दिया था। तुम कुछ ज़्यादा खामोश हो गए हो, उसने कहा। मुझे क्या गुफ्तगू करनी चाहिए? मैंने सपाट लहजे में कहा। वो हंस पड़ी। तुम नाराज़ हो गए हो? पता नहीं, मैंने कहा। क्या तुम्हें एहसास है कि बच्चे जब बाप से किसी बात पर रूठते हैं तो माँ बाप को इन पर किस कदर प्यार आता है? ये सवाल तुम मुझसे कर रही हो? वो जल्दी से संभल गई, फिर बोली, माज़रत ख़्वाह हूँ अहमद। बेख्याली में अल्फाज मुँह से निकल गए। मुझे इनका अफसोस है। दरअसल मैं ये कहना चाहती थी कि औरत फितरी तौर पर ममता की मारी होती है। शायद ममता ही की शक्ल की कोई हिस्स इसके दिल में अपनी महबूस शख्सियत के लिए होती है। तुम बात बात पर नाराज़ होते जाओ, मुझे बहुत अच्छे लगते हो। मैं अंदर से मुस्कुरा दिया। वो ज़हनी तौर पर ताकतवर औरत मौके से फ़ायदा उठा रही थी। मेरे लिए अपने जज्बों का इजहार करके एक और वार करने की कोशिश की है, वो भी निहायत मासूमियत से, लेकिन अचानक ही मुझसे मार खा गई थी।